Assalamu alaikum students, hope you all will be fine. Today our topic will be Jean-Paul Sartre. We will study his philosophy, his work. Jean-Paul Sartre is one of the main philosophers in existentialism school of thought. He was an existentialist. हम अभी existentialist philosophers को पढ़ रहे हैं, तो उसमें हमने पिछले पढ़ा था हेगल को और दूसरे फिलोसोफर्स को, तो आज हम पढ़ेंगे उसमें जीन पॉल सार्ट्रे को। जीन पॉल सार्ट्रे 1905 में पैदा हुआ और 1980 तक यानी इसकी ज़िंदगी है। ये प्रोफेसर था फिलोसफी का ले हार्वे, ये यूनिवर्सिटी है ले हार्वे, उसमें ये फिलोसफी का प्रोफेसर था। उसने जो अपनी स्टडी की है वो बर्लिन में की है 1932 में, यानी ये जर्मनी से पढ़ा है। फिर उसने वहाँ पे जो रेजिस्टेंस मूवमेंट थी, यानी वहाँ पे जो मुज़ाहमत तहरीक थी वहाँ के उस वक्त जो चल रही थी जर्मनी में, तो उसने उसमें भी हिस्सा लिया था। और इसका जो सबसे बड़ा कारनामा है या इसको जो इनाम मिला वो इसका नोबेल प्राइज़ मिला था 1964 में। लेकिन नोबेल प्राइज़ को इसने लेने से इनकार किया था। इसने क्यों लेने से इनकार किया था अभी हम इसको आगे पढ़ेंगे। 1964 में इसको नोबेल प्राइज़ के लिए नामज़द किया गया था, इसको नोबेल प्राइज़ दिया गया, लेकिन इसने नोबेल प्राइज़ को रिजेक्ट किया कि मैं इसको नहीं लेता। और इसके मुताबिक कि जो राइटर है उसको किसी भी गवर्नमेंट से या किसी भी इदारे से कोई इनाम वगैरह नहीं लेना चाहिए, क्योंकि उसके जो फिर राइटिंग्स है वो यानी उसके जो लिखाई है वो फिर उसी इदारे या उसी इनाम के यानी एहसानमंद होंगे और वो फिर उसी तरह सोचेगा, उसी तरह लिखेगा, यानी वो फिर अपनी आज़ादाना सोच को नहीं अपना सकेगा। वो फिर अपने ख़यालात का इजहार आज़ादाना तरीके से, सही तरीके से वो उसको फिर नहीं कर सकेगा। जीन पॉल सार्ट्रे उसने बहुत सी किताबें लिखी, जिसमें पहली उसकी किताब है नोज़िया जो कि नावल है। फिर दूसरी जो उसकी सबसे मशहूर किताब है दीवाल जो कि उसमें स्टोरीज़ के बारे में है। फिर है दी फ्लाइज, एक प्ले है, यानी एक ड्रामा है। बीइंग एंड नथिंगलेस इसकी ये भी एक वन ऑफ द फेमस बुक। नो एग्जिट लीड्स टू लिबर्टी, एग्जिस्टेंशलिज्म इज़ अ ह्यूमनिज्म, व्हाट इज़ लिटरेचर इसकी एक ऐसे है। नोटबुक्स फॉर एन एथिक्स, सर्च फॉर अ मेथड, द कंडेम्ड ऑफ अल्टोना, क्रिटिक ऑफ डायलेक्टिकल रीजन, ये सब इसकी किताबें हैं। यानी जेन पॉल सार्ट्रे का जो राइटिंग वर्क है वो बहुत ज़्यादा है, उसने बहुत ज़्यादा किताबें लिखी है। अच्छा, अब इसकी यानी जो फिलोसफी है वो क्या है, उसमें वो किन किन कंसेप्ट के बारे में बात करता है। तो जो पहला है वो समझता है एन एब्सर्ड वर्ड, कि जो दुनिया है यानी इसका कोई सर पैर नहीं है, इसकी कोई रैशनैलिटी, कोई लॉजिकल नहीं है। यानी दुनिया इसका यानी वो इस तरह बनी है, इसकी डिज़ाइन इस तरह है कि इसका कोई मकसद नहीं है, यानी इसको हम सही तरीके से समझ नहीं सकते। यानी ये एक ऑर्डर में नहीं है ये दुनिया, ये एक अनऑर्डर दुनिया है और जिसमें हम रह रहे हैं। अच्छा, दूसरी जो इसका कंसेप्ट है कि जो आदमी की जो हाईएस्ट वैल्यू है किसी भी आदमी की, वो उसकी इंटीग्रिटी है, यानी उसमें की जो हॉनेस्टी है या जो उसकी आप एक इज़्ज़त कह सकते हैं, उसका जो एक सही स्टेटस है, यानी जो गुड क्वालिटीज़ है, यानी वो उसकी हाईएस्ट वैल्यू है। उसको इंटीग्रिटी को वो किसी आदमी की हाईएस्ट वैल्यू कंसिडर करता है, यानी ही कंसिडर इंटीग्रिटी एज वन ऑफ द हाईएस्ट वैल्यू ऑफ मैन। और वो ये भी समझता है कि ऑल मैन आर फ्री, कि तमाम जो आदमी है, जो इंसान है वो आज़ाद है, वो इस दुनिया में आज़ाद पैदा हुए हैं, वो चाहे जो भी काम करे या चाहे जो भी काम न करे। जेन पॉल सार्ट्रे के मुताबिक यानी किसी भी आदमी को जो वैल्यूज़ है वो उसको यानी अपने तरीके से अपनानी चाहिए। यानी अपनी जो वैल्यूज़ है, चाहे जो भी किस कल्चर से हो, किस रिलीजन से हो, यानी उसको अपने वैल्यूज़ का यानी उसका इंतखाब करना चाहिए, उसको अपनाने चाहिए, ना कि वो किसी दूसरे कल्चर से या किसी दूसरे रिलीजन से अपनी वैल्यूज़ को वो बोरो करे, उससे ले। क्रिएट योर फ्रीडम एज लॉ अनटू इटसेल्फ, यानी उसके मुताबिक जो क्रिएटिव फ्रीडम है, यानी आप आज़ादी, यानी आप उसको किस तनाजुर में लेते हैं, यानी आप अपने आप को कितना यानी आज़ाद समझते हैं, यानी आपके अपने जहन में यानी आप कितने आज़ाद है, क्योंकि जो आज़ादी है ये आपकी अपनी एक सोच से नहीं पहले निकलती है। आपकी सोच आज़ाद होती है, यानी आप अपने आप को आज़ाद समझते हैं, फिर आप इन दूसरे काम कर सकेंगे।
تو وہ کہتے ہیں کہ کریٹو فریڈم یہ ایک لا ہے جو انسان خود بناتا ہے. اور اس کے مطابق کہ جو انسان کی جو ایگزسٹنس ہے یعنی وہ پہلے ہے اور گورننس یعنی جو اس کے جو کام وغیرہ ہے اس کے جو باقی معاملات ہے وہ بعد میں آتے ہیں. یعنی پہلی انسان کی جو ضروری ہے وہ اس کی ایگزسٹنس ہے, اس کا وجود ہے, پھر اس کے بعد یعنی اس کے جو کام وغیرہ ہے اس کے معاملات آتے ہیں. کہ ایسنس از اے سکسیشن آف چوائسز, کہ جو انسان کے جو معاملات ہے, جو انسان کی جو یعنی اپنی ایک پہچان ہے, یعنی وہ اس کے انتخابات سے یعنی وہ جن چیزوں کو وہ چوز کرتا ہے یعنی اس سے آتی ہے. یعنی سکسیشن وہ جو چیزیں یعنی اس کو وہ چوز کرتا ہے, اس کا انتخاب کرتا ہے, وہی اس انسان کی پھر ایسنس بنتی ہے. اچھا, پھر جو جین پال سارٹر ہے وہ ایگزسٹینشلزم یعنی این اونٹولوجی میں ہم یعنی یہ بات کر دیں کہ بینگ کے انسان جو ہے اس کا وجود ہے یا نہیں ہے. تو جین پال سارٹر کے مطابق کہ جو ایمبیگوٹی آف بینگ ہیومن, کہ جو انسان ہے یعنی اس کے وجود کے بارے میں یعنی اس کو یعنی کلیئرنس نہیں ہے, یعنی وہ ایمبیگوٹی ہے, وہ اس کے اپنے وجود کے بارے میں وہ کنفیوز ہے, یعنی اس کو صحیح طریقے سے اپنے وجود کا یقین نہیں ہے. بینگ ان اٹ سیلف یعنی اپنے آپ کا کہ جو بینگ ہے یعنی وہ خود بذات خود وہ کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک نان کانشیس چیز ہے, یعنی نان کانشیس جس کو یعنی ہم یعنی اپنے مائنڈ میں ڈائریکٹ ہی اس کو نہیں لا سکتے, لیکن یہ مائنڈ کے یعنی کسی کونے میں یہ پڑا ہوگا اور ہم اس کو پھر سمجھتے ہیں کہ کہ ہمارا وجود ہے یا نہیں ہے. اور جو بینگ فار اٹ سیلف یعنی جو وجود ہے وہ اپنے آپ کے لیے کیا ہے, تو کہتے ہیں کہ یہ انڈیٹرمینیٹ ہے, یعنی ہم اس کو یعنی ڈیٹرمائن نہیں کر سکتے کہ یہ کس طرح ہے یا کس طرح نہیں ہے, لیکن یہ کانشیسنیس ہے, یعنی ہم اس کو محسوس کر سکتے ہیں, اس کو سینسز میں لا سکتے ہیں. اور بینگ فار ادرز یعنی دوسروں کے لیے ہمارا جو وجود ہے یعنی وہ دوسروں کے لیے ہم جو ہے ایک ایز این آبجیکٹ یعنی ان کے لیے ہے, یعنی وہ ہماری جو ظاہر جو شکل و صورت ہے یعنی وہ اس کو دیکھتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ بندہ موجود ہے یا نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں کہ جو ہیومن جو ریئلٹی ہے وہ ان جو 3 kinds آف بینگ ہے جو بھی ہم نے پڑھے, بینگ ان اٹ سیلف اور بینگ فار اٹ سیلف یا بینگ فار ادرز, یعنی اس سے جو ہیومن ریئلٹی ہے وہ بنی ہے. اچھا, ان ایتھکس آف فریڈم یعنی فریڈم جو ہے یعنی جو آزادی ہے اس کے کچھ ایتھکس ہے, کچھ رولز ہے, کچھ پرنسپلز ہے, وہ کس طرح ہے. ابھی ہم نے پچھلے یعنی سلائیڈز میں پڑھا کہ ایگزسٹنس پریسیڈز ایسنس, جو وجود ہے یعنی وہ پہلے ہے, جو ایسنس ہے یعنی اس کی جو سینسیشن ہے یا اس کا جو حس ہے وہ بعد میں ہے. مین از وٹ ہی میکس آف ہم سیلف, کہ جو آدمی ہے وہ وہی بنتا ہے جو وہ خود سے یعنی وہ بننا چاہتا ہے, وہ جس طرح اپنے آپ کو بنانا چاہتا ہے تو آدمی پھر اسی طرح بنے گا. مین از فریڈم اینڈ رسپانسبلٹی, کہ جو آدمی ہے وہ آزاد ہے اور اس پہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے, یعنی جو آزادی ہے اور ذمہ داری یہ دونوں یہ آدمی کی پہچان ہے, اس کی کریکٹرسٹکس ہے. مین مسٹ چوز ہم سیلف, یعنی آدمی کو جن چیزوں کا انتخاب کرتا ہے وہ اس کو خود کرنا چاہیے, نہ کہ دوسرے اس کے لیے کسی چیز کا انتخاب کرے. ان ایتھکس آف اتھینٹسٹی, اس میں ہم یہ بات کہ بیڈ فیتھ ورسز فری چوائس, یعنی جو انسان کا برا عقیدہ ہے اور جو اس کا جو آزاد انتخاب ہے یعنی وہ کس طرح آپس میں ملتے ہیں یا اس کی کس طرح کمپیریزنس ہے. یعنی جو بیڈ فیتھ ہے وہ بھی انسان یعنی اپنے آپ سے یعنی اس کا انتخاب کرتا ہے. جب انسان کو یہ اختیار ملا کہ وہ کسی بھی چیز کا انتخاب کر سکتا ہے یعنی آزاد ہے, تو پھر وہ بیڈ فیتھ بھی اس میں آ سکتا ہے, یعنی وہ برے راستے پر بھی چل سکتا ہے. تو جین پال سارٹر کہتا ہے کہ جو فری چوائس ہے یعنی اس میں یعنی ہمیں بیڈ فیتھ کو یعنی نہیں اس کا انتخاب کرنا چاہیے, بلکہ ہمیں اچھی چیزوں کی طرف جانا چاہیے. اور ہمیں جو چیزوں کو اس کو یعنی ایک ضرورت یا ایک فیکٹ کے طور پر دیکھنا چاہیے کہ یہ چیز یعنی یہ ضروری ہے اور یہ فیکٹ ہے, اور پھر ہمیں اس پہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہمیں اب اس کا انتخاب کرنا ہے یا نہیں کرنا. اور ہمیں اپنے آپ کو ایز این آبجیکٹ یعنی ایز این آبجیکٹ ہمیں آپ کو کنسیڈر کرنا ہے کہ ہم اس دنیا میں ایز این آبجیکٹ ہو, یعنی ہمارا جو وجود ہے وہ حیثیت ہے. جین پال سارٹر پہ کچھ سوالات بھی اٹھاتا ہے کہ وٹ ایف دیئر از نو گاڈ, میننگ آف لائف, کہ اگر
خدا نہیں ہوتا تو پھر یہ دنیا کس طرح ہوتی، اور جو زندگی کا مقصد ہے، زندگی کے معنی، زندگی کا مطلب یعنی وہ کس طرح ہے. وہ اس قسم کے ایگزسٹینشلزم یعنی وہ بینگ وجود کے بارے میں وہ سوالات اٹھاتے ہیں. تو وہ یہاں پہ خدا کے وجود کے بارے میں سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر خدا نہیں ہوتا تو پھر کس طرح یہ دنیا ہوتی. دیوال جو ابھی ہم نے پڑھا کہ اس میں یعنی اسٹوریز ہے اس بک میں، اس رائٹنگز میں، تو وہ اس میں یعنی کچھ سوالات اٹھاتا ہے، اور میں ریکمینڈ کروں گا آپ کو کہ آپ دیوال یعنی ضرور پڑھیں. جین پول سارٹرے کی ایک بہت ہی بہترین بک ہے. اس میں وہ کچھ سوالات اٹھاتا ہے جو کہ ابھی سلائیڈ میں نے آپ کے لکھے ہیں. آپ بھی ان سوالوں پہ سوچ کریں. اس کتاب کے پڑھنے کے بعد آپ کو ان سوالوں کے جوابات پھر ملیں گے. Okay, so it is enough for today's lecture. We will study the next philosopher in next lecture.